السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، آپ کا میزبان سید اعجاز احمد گیلانی آج کی حدیث کے عنوان کے ساتھ زور نیوز کے چینل سے آپ کی خدمت میں حاضر ہے. ناظرین کرام، رزق اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، زندگی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اس کی کرم نوازی ہے. روزہ افطار کرتے وقت جو ایک روزہ دار کو خوشی ہوتی ہے، اس کے حوالہ سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لِلصَّائِمِ فَرْحَتَان، فَرْحَتٌ عِنْدَ الْإِفْطَار وَفَرْحَتٌ عِنْدَ لِقَاءِ الرَّحْمَان. روزہ دار کے لیے دو خوشیاں ہیں، ایک افطار کے وقت اللہ کی نعمتیں جو اس کے سامنے ہوتی ہیں ان کو استعمال کر کے جو اسے خوشی ہوتی ہے، اس کی بھی انتہا نہیں ہے. فرمایا وَعِنْدَ لِقَاءِ الرَّحْمَان، اور جب روزہ دار اللہ سے ملاقات کرے گا تو اس کو جو خوشی نصیب ہوگی اس کا بھی کوئی شمار نہیں ہے. اللہ تعالی ہمیں ان دونوں خوشیوں سے بہرہ مند ہونے کی توفیق عطا فرمائے.